وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ. ترجمہ: اور جب میرے بندے میرے بارے میں آپ سے سوال کریں تو آپ کہہ دیجئے کہ میں بہت قریب ہوں ہر پکارنے والے کے، جب وہ پکارتا ہے میں قبول کرتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کی طرف بھیجا تو اس موقع پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے یہ دعا کی. تو آپ لوگ بھی کسی بھی اہم جائز کام کی طرف جانے سے پہلے اس دعا کو پڑھیں، انشاءاللہ کامیابی عطا ہوگی. یہ ہے: رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اے میرے رب، میرا سینہ کھول دے، میرا کام مجھ پر آسان کر دے اور میری زبان کی گرہ کھول دے تاکہ لوگ میری بات کو سمجھ جائیں. آمین.